السلام علیکم، ہیو اے گریٹ ڈے۔ آج میں آپ کو اپنا یہ چھوٹا سا فارم، یہ اپنا اینیمل اور گوٹ فارم یہ دکھا رہا ہوں۔ یہ پیچھے ہمارا گھر، تو اس میں کوئی بہت زیادہ جانور نہیں ہے، ہم نے اتنا کہ ہمیں خالص دودھ ملتا رہے اور یہ اپنا خرچہ بھی نکالتا رہے۔ یہ یہاں جو کام کرتا ہے اس کے لیے یہ کمرہ ہے، یہ ان کا واش روم ہے، فیملی کے ساتھ رہتے ہیں۔ یہ ہینڈ پمپ ہے اور یہ ادھر کچن ہے، چھوٹا تندور ہے۔ ادھر یہ مشین ہے چارہ کاٹنے کی، تو اس پہ ہم نے کوئی بہت زیادہ خرچہ نہیں کیا۔ عمارت تو خیر بنائی ہے مضبوط، لیکن اس کی چھت یہ ہے کہ یہ بانس اور سرکیاں، اور اس کے یہ ہے کہ لائٹ بھی ہے اور زیادہ گرم بھی نہیں ہوتی۔ اور پھر یہ ہے کہ سردیوں میں تو ویسے ان کو کور کرتے ہیں شیٹ سے۔ تو یہ ہمارے پیارے جانور، اس میں بھینس نہیں رکھی ہم نے، گائے۔ سب سے اچھا دودھ گائے کا دودھ ہے، اور اس میں پروٹین زیادہ ہوتی ہے، فیٹس کم ہوتے ہیں۔ اس میں ہمارا 2-3 گھروں کا دودھ آ جاتا ہے، اور کچھ دودھ اتنا بک جاتا ہے کہ چارے کے لیے ظاہر ہے زمین ہماری اپنی ہے، لیکن یہ ہے کہ باقی اس پہ جو خرچہ ہے پانی کا، فرٹیلائزر کا، وہ بھی۔ تو اس کے ساتھ ہم نے کچھ یہ رکھی ہیں بکریاں۔ تو بکریاں یہ ہیں کہ کچھ ہمیں آؤٹ پٹ مزید کو پروفٹ دے جائیں گی۔ یہ بکریوں کا احاطہ، آئیے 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 آئیے، ویلکم، تھینک یو۔ اسے دیکھیں، یہ کیوٹ بیبی اس کے نیچے چھپا ہوا ہے رکشے کے۔ یہ رکشہ ریڑھا جس پہ وہ چارہ کاٹ کے لاتا ہے، نزدیک ہے جو تھوڑا سا فاصلے پہ، تو اس پہ چلا جاتا ہے، اور کچھ اور لانا ہو سامان تو اس کی ضرورت پڑتی ہے۔ بہت شکریہ، ٹیک کیئر، تھینک یو ویری مچ، سلامت رہیں۔